खुदावन यीशु मसीह के पाक मुबारक नाम में आप सबको मेरा सलाम पहुँचे अजीज़ों। होज़ैना इन द हाईएस्ट। होशाना मुबारक है वो जो खुदावन के नाम से आया है और जो खुदावन के नाम से आता है इस्राएल का बादशाह वही है। हालेलुया। अजीज़ों, आज का दिन आपकी और मेरी ज़िंदगी का एक बहुत ही अहम वाक़या है, हर एक मसीही का। और ये वाक़या है जब हमारा खुदावन यीशु मसीह हमारे मुनंजी यरूशलेम में दाखिल हुए और एक बहुत ही शाहाना इस्तकबाल ये यरूशलेम में खुदावन यीशु मसीह के लिए किया गया। अजीज़ों, जो ट्रायम्फेंट एंट्री या जो यरूशलेम में शाहाना इस्तकबाल यीशु मसीह का किया गया, उसके दो तस्वुरात मैं आपके सामने आज पेश करना चाहता हूँ। एक सच्चा, एक ट्रू कॉन्सेप्ट है, जबकि दूसरा एक फॉल्स कॉन्सेप्ट है। याद रखें अजीज़ों कि यीशु मसीह जब एक गधी के बच्चे पर सवार होकर जो है वो यरूशलेम की जानिब आ रहा है, तो उसका एक थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट मैं आपको बताता चलूँगा। अजीज़ों, कुछ दिन पहले एक बहुत ही बड़ा मौज़ा यीशु मसीह ने किया, और वो मौज़ा आप जानते हैं कि अपने दोस्त लाजरस को मुर्दों में से ज़िंदा किया। हालेलुया। और ये मुर्दा कोई 1 या 2 या 3 दिन का नहीं, बल्कि 4 दिन का मुर्दा था। अजीज़ों, जब यहूदियों में ये बात फैली तो उस वक्त बहुत जो है वो एक बात ऐसे फैली कि हर एक ने ये बात को सुना। और क्योंकि पास ओवर और ईद फसह का दिन बहुत करीब था, तो उस वक्त बहुत सारे लोग यरूशलेम में जो है वो जमा थे। और जब उन्होंने सुना कि वो शख्स जिसने एक 4 दिन के मुर्दे को ज़िंदा किया है, वो सब यीशु मसीह को देखने और उससे मिलने के लिए आए। जोसेफस, जो कि एक यहूदी हिस्टोरियन है उस दौर का, वो बताता है कि तकरीबन 2 मिलियन, एटलीस्ट 2 मिलियन Jews were presented there at every Passover। और एक और बात जो जोसेफस अपनी बातों में रिकॉर्ड करता है वो ये है कि that it is known, यानी कि ये बात एक नोन फैक्ट है कि 2,56,500 lambs were slain at one Passover। अजीज़ों, 2,56,500 lambs were slain at one Passover। और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस क्वांटिटी से कि कितने ही यहूदी तमाम इलाकों से यरूशलेम की जानिब जो है वो इस त्यौहार को मनाने आते थे। और यही वक्त था कि वो सब मिलकर इस ईद को मनाते थे। और जब उन्होंने ये सुना कि इस मुर्दे को ज़िंदा करने वाला शख्स एक गधी पर सवार है, तो उन सब ने अपने तमाम कामों को छोड़कर यीशु मसीह की तरफ देखना और यीशु मसीह को देखना और उससे मिलने के लिए गए। अजीज़ों, जिस तरह मैंने आपसे बयां किया कि देयर इज़ अ ट्रू कॉन्सेप्ट ऑफ triumphant entry of there is a true concept and there is a false concept of Messiah। एक सच्चा तसव्वुर है मसीहा का और एक झूठा तसव्वुर मसीहा का जो उस दौर के लोगों ने अपने जहनों में रखा था। अजीज़ों, वो लोग जो उस वक्त यीशु मसीह को मौज़े करते देख रहे थे, उनमें से एक मौज़ा, बल्कि 2 ऐसे मौज़े हैं जो यीशु मसीह ने 5,000 और लोगों को खाना खिलाया है। ये 2 ऐसे बड़े मौज़े हैं जो यीशु मसीह ने किए। और उस वक्त के लोगों के जहन में ये बात थी कि मसाया वो शख्स होगा जो हमें गुलामी से आज़ाद करेगा, जो हमें खाना मुहैया करेगा, जो हमें ज़िंदगी की वो तमाम आसाइशें प्रोवाइड करेगा जो हम खुद से हासिल नहीं कर सकते। प्लस उनका एक ये भी कॉन्सेप्ट था कि ये मसाया हमें जो है वो रोम की गुलामी से आज़ाद करेगा। हालेलुया। उनका ये कॉन्सेप्ट भी था कि मसाया एक वो खुदा होगा, एक वो बचाने वाला होगा, मसीहा होगा जो हमें कबूल करेगा जिस तरह हम हैं। आपने ये स्लोगन बहुत ही अच्छी तरह सुना होगा कि कम एज़ यू आर। सो अजीज़ों, उस दौर के यहूदी भी ये सोच रखते थे कि कम एज़ यू आर, जिस तरह भी आप हो, आप खुदावन की तरफ आ जाओ।
لیکن وہ اس بات کو بھول گئے تھے کہ مسیحا ان سے بھی کچھ چاہتا تھا. وہ یہ نہیں چاہتا تھا صرف کہ تم جیسے ہو ویسے آ جاؤ، تم جیسے ہو ویسے آؤ ضرور، لیکن ویسے رہو نا. ہلیلویا. عزیزوں، لوگوں نے پکار کر کہا ہوسانا، اور وہ روئے، کیونکہ ہوسانا کا میننگ ہے کہ اے باپ ہمیں بچا، اے خدا ہمیں بچا. اور ہم نے دیکھا عزیزوں کہ لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کے استقبال پر چلا کر کہا ہوشانا، جس کے معنی ہیں بچا، اے خدا ہمیں بچا. ہم دعا کرتے ہیں. عزیزوں، انسان کی کوشش اور انسان کی سوچ یہ ہے کہ وہ اس دنیا کو بھرپور طور پر انجوائے کر سکے جس میں وہ رہتا ہے. اور یہی وجہ تھی کہ اسرائیل کے لوگ چاہتے تھے کہ انہیں اس غلامی سے، اس روم کی غلامی سے آزاد کیا جائے، تاکہ وہ اپنی زندگیاں بھر کر اور ابنڈنٹ لائف جی سکیں. لیکن ابنڈنٹ لائف فزیکلی طور پر وہ جینا چاہتے تھے، ابنڈنٹ لائف اور اسپرچولی طور پر جینا نہیں چاہتے تھے. عزیزوں، وہ سمجھتے تھے کہ وہ شخص جس نے 5000 کو کھانا کھلایا، جس نے 4 دن کے مردے کو زندہ کیا، یہی ہمارا مسیح ہے. یقیناً، کیونکہ ہم یوحنا کی انجیل اور اس کے 12ویں باب اور اس کی ورس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ورس نمبر 16 میں اس کے شاگرد پہلے تو یہ باتیں نہ سمجھے، لیکن جب یسوع اپنے جلال کو پہنچا تو ان کو یاد آیا کہ یہ باتیں اس کے حق میں لکھی ہوئی تھیں اور لوگوں نے اس کے ساتھ یہ سلوک کیا تھا. اب یہ ورس جو آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں، وہ اس کانٹیکسٹ کو ظاہر کرتی ہے کہ یسوع مسیح گدھے پر سوار ہوا، اور جب وہ گدھے پر سوار ہوا تھا تو اس نے ایک اسپیسیفک پروفیسی کو ذکر آیا کہ فلفل کیا تھا. عزیزوں، اور اس اس پروفیسی کو شاگرد اس وقت سمجھ نہیں پائے تھے کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، لیکن جب خدا کا پاک روح ان پر نازل ہوا تبھی وہ اس بات کو سمجھ پائے. اور عزیزوں، یہیں میں اب اپنی بات کرنا چاہوں گا دا ٹرو کانسیپٹ آف مسیح، جو ایک سچا تصور ہے مسیحا کا. وہ یہ ہے کہ یسوع مسیح نے اس بات کو جو ہے سمبولکلی پروف کیا جب وہ اس گدھی کے بچے پر سوار ہوا. عزیزوں، پرانے دوروں میں، اینشنٹ ڈیز میں، جب کوئی شخص گدھی کے بچے پر سوار ہوا کرتا تھا تو گدھی کے بچے کو ایک بہت ہی عظیم جانور تسلیم کیا جاتا تھا. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ جو گدھی کا بچہ ہوتا تھا وہ اپنے اوپر بہت سارا جو ہے وہ برڈن یا بوجھ انسان کا جو ہے وہ لیا کرتا تھا. ہلیلویا. عزیزوں، یسوع مسیح اس گدھی کے بچے پر سوار ہو کر تمام ابن آدم، تمام لوگوں کو یہ بتا رہا تھا کہ وہ ان سب کے بوجھ لینے کے لیے اس شاہانہ استقبال میں یروشلم میں انٹر ہو رہا ہے. عزیزوں، آج شاید آپ کی زندگی میں بہت ساری ایسی تکلیفیں ہیں جو اب تک آپ نے اپنے اوپر بوجھ لیے ہوئے ہیں. آج وہ وقت ہے، آج وہ دن ہے کہ ہم اس شاہانہ استقبال میں یسوع مسیح کے حوالے کریں. عزیزوں، اس دور میں جب بادشاہ کسی بھی ملک میں انٹر ہوتا تھا اور لوگوں کو بتاتا تھا کہ اس کی انٹینشنز پیس کی ہیں، تب بھی وہ گدھی کے بچے پر سوار ہوتا تھا. اب آخر کیوں یسوع مسیح گدھی کے بچے پر سوار ہوا؟ ایک تو یہ بات کہ وہ پروفیسی فلفل ہونا ضرور تھی، اور دوسری یہ کہ اسے یہ پروف کرنا ضرور نہیں تھا کہ وہ گھوڑے پر سوار ہو کر آئے، کیونکہ گھوڑے پر سوار ہونا ایک اس بادشاہ کی علامت ہے جو جنگ جو ہے وہ کر آیا ہے. عزیزوں، یسوع مسیح بادشاہ ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے. اسے یہ پروف کرنے کی ضرورت نہیں تھی. جو وہ بتانا چاہ رہا تھا وہ یہ تھا کہ وہ آج آپ کے اور میرے گناہوں کا بوجھ اپنے اوپر لیے جا رہا ہے. اس گدھی کے بچے پر سوار ہے، اور وہ آپ کو اور مجھے
گناہ کی غلامی سے آزاد کرنے آیا ہے. وہ آپ کو اور مجھے ابنڈنٹ لائف دینے آیا ہے، وہ لائف نہیں جو کہ محدود ہے صرف اپنی خواہشوں پر، بلکہ وہ زندگی جو اس کی مرضی اور اس کے سرنڈر کے تحت چل سکے. خداوند آپ سب کو اس پام سنڈے کے خوبصورت موقع پر اور زیادہ گہرا فضل عنایت فرمائیں کہ آپ اس کی محبت، اس کے پیار اور اس کی اس قربانی کو جو اس نے دی سمجھ سکیں. God bless you all.